پیر شفشف تو ایکسپوز ہو چکے ہیں تو ریلیجس ایموشنز کو ایکسپلائٹ کرتے ہیں۔ بریلوی مکتب فکر میں جعلی پیروں کی گرچہ کوئی جگہ نہیں ہے، فراڈی عامل کی وہاں بھی کوئی جگہ نہیں ہے، جو دوسرے مکتب فکر کے لوگ ہیں وہ تمام کے تمام خرافات کو بریلوی مکتب فکر سے نتھی کر دیتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید ہے آپ لوگ ٹھیک ہوں گے، امید ہے میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی گی، اسے آخر تک دیکھیں، اور فرسٹ ٹائم اگر آپ میرے چینل پر آئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ہیومن ہسٹری کا ایک کامن فینومینا یہ رہا ہے کہ انسان اپنے سیاسی، مالی، دنیاوی اغراض و مقاصد کے لیے، دنیاوی بینیفٹس کے لیے سماج میں موجود ایموشنز کو استعمال کرتا ہے۔ سچائی کے لیے لوگوں کے ایموشنز کو ابھارنا کوئی غلط بات نہیں ہے، لیکن اگر ہم ہیومن ہسٹری کو دیکھیں، پڑھیں تو پتہ چلتا ہے کہ لوگوں کے ایموشنز کو زیادہ تر ہمیشہ غلط مقصد کے لیے استعمال کیا گیا ہے۔ اس حقیقت کے ساتھ یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ انسانی تاریخ میں انسانوں کے جذبات سب سے زیادہ اپنے دین کے ساتھ، یعنی ماڈرن ٹرم میں جس کو ہم ورلڈ ویو یا پیراڈائم کہہ سکتے ہیں، اس کے ساتھ جڑا ہوا ہوتا ہے، اس کے ساتھ وابستہ ہوتا ہے۔ اور آج بھی یہی ہے کہ انسان کے جذبات سب سے زیادہ اس کے اپنے ورلڈ ویو اور پیراڈائم سے جڑے ہوئے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ انسان اپنے ورلڈ ویو کو بچانے کے لیے، اپنے ورلڈ ویو کے لیے کوئی بھی قربانی دینے کو تیار رہتا ہے۔ انسانوں کے جذبات، ایموشنز جب اندھوشواس یا پاکھنڈ کے شکار ہو جاتے ہیں تو پھر یہ بہت تباہی مچاتے ہیں، اور اس سے انسانوں کا بڑا نقصان ہوتا ہے۔ انسانوں کے جذبات کے استعمال کے بہت سے طریقے ہیں، اس میں سے ایک مذہبی طریقے سے لوگوں کے جذبات کو ایکسپلائٹ کرنا ہے۔ برصغیر میں سب سے زیادہ جس طریقے سے لوگوں کے ایموشنز کو ایکسپلائٹ کیا جاتا ہے وہ بنیادی طور پہ دو ہیں، یا تو مذہب یا نیشن۔ پولیٹیشنز لوگوں کے ایموشنز کو نیشن سے جوڑ کے ایکسپلائٹ کرتے ہیں۔ اسی طریقے سے جو ڈھونگی بابا ہیں یا پیر، جعلی پیر ہیں یا فراڈی عامل ہیں، وہ لوگوں کے مذہبی جذبات کو، ریلیجیس ایموشنز کو ایکسپلائٹ کرتے ہیں۔ اسلام انسانوں کے جذبات کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے اور اس کی اہمیت کو بھی بہت اجاگر کرتا ہے، اس لیے وہ لوگوں کو ہمیشہ اس بات کی تاکید کرتا ہے کہ وہ اپنے جذبات کو کبھی بھی اندھوشواس اور پاکھنڈ سے ملنے نہ دیں اور اس سے بچا کے رکھیں۔ ہماری خمیر کچھ ایسی ہے کہ ایک بڑی تعداد کے مسلمان ہونے کے باوجود وہ اپنے آپ کو اندھوشواس کی نفسیات سے باہر نہیں نکال پائیں۔ یہی وجہ ہے کہ جو جعلی پیر اور فراڈی عامل ہوتے ہیں ان کو مسلمانوں میں بھی اچھی خاصی بھی مل جاتی ہے۔ ایسے ہی جعلی پیر اور فراڈی عامل میں آج کل ایک بڑا نام پیر شفشف حق خطیب کا ہے، جنہیں اقرار الحسن صاحب نے بہت اچھی طریقے سے ایکسپوز کیا ہے۔ پیر شفشف تو ایکسپوز ہو چکے ہیں تو بہرحال ان پہ میں زیادہ بات نہیں کروں گا، بلکہ اس کے جو مسلم معاشرے کے اندر جو اس کا روٹ کاز ہے جہالت کے ساتھ ساتھ، اس پہ انشاءاللہ میں بات کرنے کی کوشش کروں گا۔ کہ ہوتا یہ ہے کہ بر صغیر میں حنفی اہل سنت والجماعت کے دو بڑے گروہ ہیں، ایک جس کو دیوبند مکتب فکر کہا جاتا ہے اور دوسرا بریلوی مکتب فکر کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اس طرح کے جتنے بھی جعلی پیر اور فراڈی عامل ہیں وہ اپنے آپ کو تصوف کے پیچھے چھپانے کی کوشش کرتے ہیں، اور تصوف کے نام پر وہ یہ سب کچھ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ دیوبندی مکتب فکر تصوف میں اصلاح کی روش کو اپناتا ہے اور پبلکلی اس کو وہ وقتاً فوقتاً بتلاتا بھی رہتا ہے، لیکن بریلوی مکتب فکر میں جعلی پیروں کی گرچہ کوئی جگہ نہیں ہے، فراڈی عامل کی وہاں بھی کوئی جگہ نہیں ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ ان کے علماء یا ان کے جو لوگ ہیں وہ اس طرح کے جعلی پیر کو اور اس طرح کے فراڈی عامل کو انڈورس کرتے ہیں، لیکن ان کی طرف سے جو سختی ان جعلی پیروں کے خلاف آنی چاہیے پانچ لیول پر، وہ نہیں دکھتی ہے۔ جس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ ان جعلی پیروں کے زیادہ تر جو فالوور ہیں وہ بریلوی مکتب فکر سے اپنے آپ کو منسلک کرتے نظر آتے ہیں۔ اب تو حقیقت نہیں پتا کہ وہ کتنے بریلوی مکتب فکر کی تعلیمات پر کتنے عمل پیرا ہیں یا نہیں ہے، لیکن بظاہر وہ اپنے آپ کو بریلوی مکتب فکر سے جوڑتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ ایسے میں بریلوی مکتب فکر کی بدنامی بھی بہت زیادہ ہوتی ہے، اور یہ بھی ہوتا ہے کہ جو دوسرے مکتب فکر کے لوگ ہیں وہ تمام کے تمام خرافات کو بریلوی مکتب فکر سے نتھی کر دیتے ہیں، گویا کہ مسلمانوں کے اندر جو بھی خرافات ہو رہے ہیں وہ دوسرے مکتب فکر والے اسے بریلوی مکتب فکر سے جوڑتے ہیں۔ اب بریلوی مکتب فکر کی تعلیمات کو دیکھیں گے تو وہ جعلی پیر اور فراڈی عامل کے خرافات کو بالکل بھی انڈورس نہیں کرتے، بلکہ اس کے خلاف ان کے تعلیمات ملتے ہیں۔ لیکن مسئلہ یہ نہیں ہے کہ بریلوی مکتب فکر کی تعلیمات ان کے خرافات کے خلاف ہے، بلکہ پبلکلی اس کو جس طریقے سے ڈیناؤنس کیا جانا چاہیے اور اس کے خلاف سختی برتی جانی چاہیے وہ دیکھنے کو نہیں ملتا ہے۔ ان جعلی پیروں اور فراڈی عامل کے فالوورز کی بڑی تعداد جب اپنے آپ کو بریلوی مکتب فکر سے جوڑتی ہے اور یہ سارا ڈرامہ تصوف کے نام پہ کیا جاتا ہے، تو تصوف بھی اس حوالے سے بدنام ہوتا ہے اور بریلوی مکتب فکر بھی اس حوالے سے بدنام ہوتا ہے۔ اس لیے میں آج اس ویڈیو کے اندر کچھ تصوف کی کتابوں کے حوالے جو بریلوی مکتب فکر کے علماء نے اپنی کتابوں میں بیان کیا ہے،
وہ آپ لوگوں کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، جس کے دو مقصد ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ جو بریلوی مکتب فکر کے لوگ ہیں وہ ایسے ڈھونگی باباؤں سے اور ایسے فراڈی عامل سے، ایسے جعلی پیروں سے اپنے آپ کو محفوظ رکھیں، بچائیں۔ اور دوسرا یہ ہے کہ جو دوسرے مکتب فکر کے لوگ ہیں، دیوبندی ہیں یا اہل حدیث ہیں، اس طرح کے جو دوسرے مکتب فکر کے لوگ ہیں، وہ ہر فراڈ اور ہر خرافات کو بریلوی مکتب فکر سے نتھی نہ کریں، اس سے نہ جوڑیں۔ تو چلیں چند باتیں پیش کرتا ہوں۔ میں نے ایک کتاب انٹرنیٹ سے نکالی جو کہ اچھی ہے، کتابچہ ہے چھوٹی سی جو دعوت اسلامی نے شائع کی ہے۔ اس کتابچے کا نام ہے ولی اللہ کی پہچان۔ تو اس میں اچھی کتاب ہے، اگر جو لوگ چاہیں اس کو پورا پڑھ سکتے ہیں۔ میں جو ہے اس کی کچھ عناوین پہ گفتگو کروں گا انشاءاللہ۔ جیسے اس میں ایک ہیڈنگ ہے، ولی اللہ کسے کہتے ہیں، اس کے بارے میں دیکھیں گے۔ پیج نمبر 3 پر ہے یہ۔ اسی طریقے سے ایک دوسرا ہیڈنگ ہے، اولیاء اللہ کی پہچان، یہ پیج نمبر 6 پر ہے۔ اس کے بعد پیج نمبر 14 پر ایک سوالات کچھ اس طریقے کے، کیا ولی سے کرامت کا ظاہر ہونا ضروری ہے، اس کو بھی دیکھیں گے۔ پھر پیج نمبر 17 پر ہے کہ جو پیر و مرشد ہو سکتا ہے، جس سے بیعت کرنی چاہیے، اس کی کیا کیا شرائط ہیں، اس کو دیکھیں گے۔ اسی طریقے سے ایک پیج نمبر 21 پہ اس بات کو دیکھیں گے کہ تصوف اور طریقت کے نام پر جو کچھ بھی خلاف شرع باتیں ہوتی ہیں، کیا وہ ایکسیپٹیبل ہے یا نہیں ہے۔ پیج نمبر 3 میں ولی اللہ کسے کہتے ہیں، اس عنوان کے تحت لکھا ہوا ہے کہ علماء کرام رحمہ اللہ نے اپنے اپنے انداز میں ولی اللہ کی مختلف تعریفات کی ہیں، اور ان سب کا جو نچوڑ ہے وہ یہی ہے کہ وہ انسان جو خلاف شرع کام کرتا ہو وہ کبھی بھی ولی نہیں ہو سکتا۔ جیسے مثال کے طور پہ آپ دیکھیں کہ انہوں نے جو حوالے دیے ہیں، متکلمین کہتے ہیں ولی وہ ہے جو اعتقاد صحیح مبنی بر دلیل رکھتا ہو اور اعمال صالحہ شریعت کے مطابق بجا لاتا ہو۔ یہ تفسیر کبیر سے انہوں نے حوالہ دیا ہے۔ خلاصے کے طور پہ وہ لکھتے ہیں، اولیاء کے مندرجہ بالا تعریفات نقل کرنے کے بعد صدر الافاضل حضرت علامہ مولانا سید محمد نعیم الدین مراد آبادی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، یہ معنی اور عبارت اگرچہ جدا گانا ہے لیکن ان میں اختلاف کچھ بھی نہیں ہے، کیونکہ ہر ایک عبارت میں ولی کی ایک صفت بیان کر دی گئی ہے جسے قرب الہی حاصل ہوتا ہے، یہ تمام صفات اس میں ہوتے ہیں۔ ولایت کے درجے اور مراتب میں ہر ایک بقدر اپنے درجے کے فضل و شرف رکھتا ہے۔ تو گویا کہ اس کا پورا خلاصہ ہے کہ متبع سنت ہوئے بغیر کوئی بھی ولی نہیں ہو سکتا۔ اس کے بعد ہم اگلے عنوان پر چلتے ہیں، پیج نمبر 6 پر، کہ اولیاء اللہ کی پہچان کیا ہے۔ اس کے جواب میں وہ خلاصے کے طور پر لکھتے ہیں، میرے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، یاد رکھیے، ولی ہونے کے لیے تشہیر و اشتہار، نمایاں جبہ و دستار اور عقیدت مندوں کی لمبی قطار ہونا ضروری نہیں، جس سے ان کی ولایت کی معرفت اور شہرت ہو، بلکہ عام بندوں میں بھی ولی اللہ ہوتے ہیں۔ لہٰذا ہمیں ہر نیک بندے کا ادب احترام کرنا چاہیے کہ نہ جانے کون گدری کا لال یعنی چھپا ولی ہو۔ جیسا کہ حضرت سیدنا ذوالنین مصری رحمہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اللہ عز و جل نے تین چیزوں کو تین چیزوں میں مخفی یعنی پوشیدہ رکھا ہے، اپنی ناراضگی کو اپنی نافرمانی میں، اپنی رضا کو اپنی اطاعت میں، اپنے اولیاء کو اپنے بندوں میں۔ بس کسی بھی گناہ کو چھوٹا نہیں سمجھنا چاہیے، کہ ہو سکتا ہے کہ اسی میں اللہ عز و جل کی ناراضگی پوشیدہ ہو، اور کسی نیکی کو چھوٹا نہیں سمجھنا چاہیے، ہو سکتا ہے اسی میں اللہ عز و جل کی رضا مندی ہو، اور بندوں میں سے کسی کو بھی حقیر نہیں سمجھنا چاہیے، ہو سکتا ہے وہ اللہ عز و جل کے اولیاء میں سے کوئی ولی ہو۔ تو ولی کی کوئی ایسی پہچان نہیں ہے، بہت ممکن ہے کہ جس کو آپ ایک عام بندہ سمجھتے ہیں وہ اللہ کا ولی ہے۔ عام طور پہ جو ہمارے یہاں خرافات کے نام پہ جبہ دستار وغیرہ کو جو ہے ایک نشانی سمجھ لی گئی ہے ولی کی، یہ ضروری نشانیوں میں سے کچھ بھی نہیں ہے۔ اب ہم چلتے ہیں اپنے اگلے اس کی طرف، جیسے کہ کہتے ہیں کہ کیا ولی سے کرامات کا ہونا ظاہر ہونا ضروری ہے۔ عام طور پہ ایسا ہی سمجھ لیا جاتا ہے کہ جب بھی کوئی ایسی چیز ہو جو خرق عادت ہو تو فوراً جو ہے اس کو یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ یہ اللہ کا ولی ہوگا، حالانکہ اللہ کے ولی ہونے کے لیے کرامت ضروری ہے۔ بیان کرتے ہیں، ولی سے کرامت کا ظاہر ہونا ضروری نہیں، جیسا کہ ابھی معجزے اور کرامت کے فرق میں بیان ہوا، اور نہ ہی یہ ضروری ہے کہ جو کرامت ایک ولی سے صادر ہو وہی دوسرے اولیاء سے بھی ظاہر ہو۔ یاد رکھیے، اصل کرامت شریعت و سنت پر استقامت کے ساتھ عمل کرنا ہے۔ جتنا زیادہ شریعت و سنت کا پابند ہوگا اتنا ہی زیادہ باکرامت ہوگا۔ چنانچہ سیدنا شیخ ابوالقاسم گرگانی قدس سرہ نورانی فرماتے ہیں، پانی پر چلنا ہو، ہوا میں اڑنا اور غیب کی خبریں دینا کرامت نہیں، بلکہ کرامت یہ ہے کہ وہ شخص سراپا امر بن جائے، یعنی شریعت کا مطیع فرما پذیر ہو جائے، اس طرح کہ اس سے حرام کا صدور نہ ہو۔ تو جس کا یہی خلاصہ نکل رہا ہے کہ ہم شریعت پر جتنا عمل کریں گے، جتنا متبع سنت ہوں گے، اتنا زیادہ ہم اللہ سے قریب ہوں گے۔ آگے پھر وہ حضرت سیدنا ابو یزید بستامی رحمہ اللہ کے حوالے سے نقل فرماتے ہیں، اگر تم دیکھو کہ کسی شخص کے یہاں تک کرامات دی گئی ہیں کہ وہ ہوا میں اڑتا ہے تو اس کے دھوکے میں نہ ہو، یہاں تک کہ دیکھو کہ وہ اللہ عز و جل کے امر و نہیں و حفظ و حدود اور ادائے شریعت میں کیسا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے جن باتوں کا حکم دیا ان پر عمل کرتا ہے یا نہیں، اور جن باتوں سے منع کیا ہے ان سے باز رہتا ہے یا نہیں، نیز شریعت کے حدوں اور اس کی پیرویوں کا خیال رکھتا ہے یا نہیں۔ تو اصل خلاصہ یہی ہے کہ انسان شریعت کا پابند ہے یا نہیں، بس یہ دیکھیں آپ، یہ نہ دیکھیں کہ وہ
شف شف ہے یا وہ لوگوں کو ٹھیک کر دیتا ہے, دعویٰ کرتا ہے یا اس طرح کے اور بھی دوسرے کرامات دکھاتا ہے یا لوگ بڑے ایک فین فالوورس جو ہیں وہ اس کے اس میں ہیں, تو پھر جو ہے وہ ایک ایمان والے میں اور ایک غیر مسلموں میں جو یہ سارے دعوے کر رہے ہوتے ہیں, اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ کئی غیر مسلموں کے بھی بڑے بڑے دربار ہیں جہاں اس طرح کی چیزوں کو دیکھنے کا آتا ہے, تو پھر ان میں اور ہم میں فرق کیا رہ جائے گا؟ پھر آخر میں جو ایک بات کہنی ہے وہ یہ ہے کہ جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ انسان کو اپنا اصلاحی تعلق کس سے قائم کرنا چاہیے. کیا جو لوگ دنیا کو ترک کر چکے ہیں یا جو لوگ فقیری اختیار کر چکے ہیں, کیا وہ لوگ جو ہے وہ اصل میں اللہ کے ولی یا اصلاح کے کرنے کے لائق ہوتے ہیں؟ تو یہ فرماتے ہیں کہ نہیں, ایسا نہیں ہے. بلکہ اس حوالے سے نقل کیا ہے کہ اور اس کے لیے انہوں نے حوالہ جو ہے وہ مولانا شاہ امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ کا لیا ہے کہ شریعت اور طریقت کے باہمی تعلق کو یوں بیان فرماتے ہیں, شریعت منبع ہے اور طریقت اس میں سے نکلا ہوا ایک دریا ہے. عموماً کسی منبع یعنی پانی نکلنے کی جگہ سے اگر دریا بہتا ہو تو اسے زمینوں کو سیراب کرنے میں منبع کی حاجت نہیں ہوتی, لیکن شریعت وہ منبع ہے کہ اس سے نکلا ہوا دریا یعنی طریقت کو ہر آن اس کی حاجت ہے. اگر شریعت کے منبع سے طریقت کے دریا کا تعلق ٹوٹ جائے تو صرف یہی نہیں کہ آئندہ کے لیے اس میں پانی نہیں آئے گا, بلکہ یہ تعلق ٹوٹتے ہی دریا یہ طریقت فوراً فنا ہو جائے گا. تو جیسا پتہ چلا کہ شریعت طریقت کے نام پہ جو آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے کہ شریعت طریقت کے نام پہ آپ جو ہے وہ اللہ کی نافرمانی کرتے رہیں اور سب کچھ کرتے رہیں, قرآن پڑھنا نہیں آتا, علم جو ہے وہ کچھ بھی نہیں ہے, نماز کی کوئی پابندی نہیں ہے, جو احکامات ہیں اس کی کوئی پابندی نہیں ہے, اور چلیں بڑے مشہور ہو گئے ہیں کہ بھائی اللہ کا تو ولی ہے, بڑا جو ہے وہ زندہ کرامات دکھاتا ہے وغیرہ وغیرہ, یہ سب خرافات ہیں. بس اس سے اپنے آپ کو دور رکھیں, ہر کوئی جو ہے وہ دور رکھے. اس کے بعد پھر آگے ایک اور انہوں نے نقل کیا ہے, صدر الشریعہ حضرت علامہ مولانا مفتی محمد امجد علی اعظمی رحمہ اللہ فرماتے ہیں, طریقت منافع شریعت یعنی شریعت کے خلاف نہیں, وہ شریعت ہی کا باطنی حصہ ہے. بعض جاہل متصوف جو یہ کہہ دیا کرتے ہیں کہ طریقت اور شریعت اور ہے, طریقت اور ہے, محض گمراہی ہے, اور اس زعم باطل یعنی غلط خیال کے باعث اپنے آپ کو شریعت سے آزاد سمجھنا صریح کفر و الحاد یعنی کہ کفر اور بےدینی ہے. احکام شریعہ کی پابندی سے کوئی ولی کیسا ہی عظیم ہو سبکدوش نہیں ہو سکتا. بعض جو حال جو یہ بک دیتے ہیں کہ شریعت راستہ ہے, راستے کی حاجت ان کو جو مقصود تک نہ پہنچے ہوں, ہم تو پہنچ گئے. سید الطائفہ حضرت جنید بغدادی رحمہ اللہ نے انہیں فرمایا, صدقوا لقد وصلوا ولکن الى اين الى النار, وہ سچ کہتے ہیں بے شک پہنچے مگر کہاں, جہنم کو. یہ وہ باتیں جس کو عرض کرنا ہے کہ کوئی بھی انسان ہو سب سے پہلے اس کو آپ یہ دیکھیں کہ وہ سنت پہ عمل کرتا ہے یا نہیں کرتا, وہ شریعت کا کتنا پابند ہے, اس کے بعد جو ہے آپ اس کے بارے میں کوئی رائے قائم کریں. جو انسان ظاہراً خلاف شریعت کام کرتا ہو کبھی بھی اس کے بارے میں ہمیں اچھی رائے قائم نہیں کرنی چاہیے, اس لیے کہ خلاف شریعت عمل کر کے کوئی بھی انسان اللہ کے قریب نہیں ہو سکتا, چاہے وہ کوئی بھی ہو, کسی بھی نسل سے ہو, کسی بھی خاندان سے ہو, کسی بھی خانوادے سے ہو, چاہے ان کے دادا, ان کے پردادا, ان کے والد صاحب بڑے ولی کیوں نہ رہے ہو, اگر وہ انسان خود شریعت کے خلاف کام کرتا ہے تو وہ انسان خدا کے درگاہ میں مقبول نہیں مانا جائے گا. تو یہ ایک پیمانہ, ایک کرائیٹیریا رکھ کے ہر کوئی مسلمان, اس میں مجھے نہیں لگتا کہ کوئی مکتب فکر اختلاف کرے گا, کہ اصل جو بنیاد ہے وہ اللہ کے حکم کی پابندی اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کی پابندی ہے. اس کے خلاف جو بھی کر رہا ہے, جو بھی خرافات کر رہا ہے, اور اس طرح کے جتنے بھی خرافاتی لوگ ہیں وہ آپ میں پائے جانے والے دینی جذبے کو ایکسپلائٹ کر رہے ہیں, ریلیجیس ایموشنس کو ایکسپلائٹ کر رہے ہیں. آپ کی جو دینی جذبات ہیں, جو ریلیجیس ایموشنس ہیں, وہ بڑی قیمتی ہیں, اس کو بچا کے رکھیں, اسے ایسے خرافات پہ اپنے آپ کو ایکسپلائٹ نہ کریں, اپنے ریلیجیس ایموشنس کو ان خرافات کے بجائے علم حاصل کرنے میں لگائیں. اس کے لیے جو ہے وہ اپنے آپ کو دین کی تبلیغ میں لگائیں, اپنے آپ کو بنانے سنوارنے میں لگائیں, اپنے گھر والوں کا خیال رکھنے میں لگائیں, اپنے بچوں کے خیال رکھنے میں لگائیں, اپنے ماں باپ کا خیال رکھنے میں لگائیں. تو اپنے دینی ایموشنس کو ایک اچھے کام میں لائیں, ایک پروڈکٹیو وے میں جو ہے اس کا استعمال ہونا چاہیے, نہ کہ آپ اس جیسے جعلی لوگوں کے چکر میں پڑ کے اپنے ریلیجیس ایموشنس کو گوا دیں اور اس کو جو ہے وہ استعمال ہو جائے. اس سے دیکھیں دو نقصان ہوتا ہے, ایک تو یہ ہے کہ اس کی جو وہ تو آپ کو بیوقوف بنا رہا ہے, اس سے معاشرے میں ایک غلط اثر جاتا ہے, اور بہت ممکن ہے کہ آپ کے اپنی زندگی میں آگے چل کے اس پہ ایک برا اثر ہو, کہ آپ کو جب محسوس ہوگا کہ میں مذہب کے نام پہ ٹھگا گیا ہوں
تو لوگوں کو کیا لگتا ہے کہ یہ جو مذہب کے نام پہ مجھے ٹھگا ہے اس سے نفرت تو ہوتی ہے, اس کے ساتھ ساتھ مذہب سے بھی ہو جاتی ہے لوگوں کو. عام طور پہ یہ ہو رہا ہے کہ بہت سارے لوگوں کو جو ہے ایسے جعلی لوگوں نے, ایسے جعلی پیروں نے مذہب کے نام پہ ٹھگا ہے. اب اس کی وجہ سے یا تو دوسرے لوگ, ان کے آس پاس کے لوگ جو ہیں وہ اس پیر کے ساتھ, جعلی پیر کے ساتھ ساتھ مذہب سے ہی متنفر ہو گئے, یا وہ خود انسان جو اس ایکسپیرینس میں تھا جس کے ساتھ یہ ٹھگی کی گئی ہے, وہ کچھ دنوں کے بعد جب اسے اس بات کا ادراک ہوتا ہے تو پھر وہ جو ہے وہ اس جعلی پیر کے ساتھ ساتھ مذہب سے بھی متنفر. حالانکہ اس کا مذہب کا کوئی دوش نہیں تھا, اسلام کا اس میں کیا دوش ہے؟ اسلام تو آپ کو اسے بچانے کی کوشش کر رہا ہے, آپ خود ہی جو ہے غلط جگہ جا رہے ہیں. تو آپ کو کوشش کرنی چاہیے کہ ہم بچا کے رکھیں, اور اس حوالے سے اویئرنیس بھی لانا چاہیے لوگوں کے اندر کہ جو بھی انسان خلاف شرع کام کرتا ہے, سنت کی پابندی نہیں کرتا ہے, وہ کبھی بھی ایک ولی نہیں ہو سکتا. سمپل کلیئر کٹ بات ہے. تو ہم نے چند چیزیں جو ہے وہ تصوف کی ہی کتابوں سے دیکھی ہیں, اور خاص کر بریلوی مکتب فکر کی کتابوں سے یہ بات میں نکال کے لائی ہے, تاکہ جو لوگ ہیں وہ جان جائیں کہ اپنے اختلافات کے باوجود, علمی اختلافات کے باوجود, جو سب لوگوں کا جس پہ ایک متفقہ فیصلہ ہے تمام مکتب فکر کا, وہ یہی ہے کہ اتباع سنت اور اتباع شریعت ہر حال میں ضروری ہے. اور اپنا خیال رکھیں, ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.